السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pharaoh's Islamic Channel. حضرت مولانا قاسم رئیس صاحب رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے ایک مرتبہ ہمارے صوبوں کے ذمہ داروں کا جوڑ تھا. کس کا؟ غور سے سنو. صوبوں کے ذمہ دار کا جوڑ. میاں جی محراب صاحب رحمت اللہ علیہ کرسی پر بیٹھ کر ایک ایک فرد کو کھڑا کر کے 6 نمبر سنے اور سن کر کہنے لگے تمہارا 6 نمبر غلط ہے. پہلے 6 نمبر سیکھو. صوبے کا ذمہ دار 6 نمبر سیکھو. یہ 6 نمبر وہ نہیں جو مولانا الیاس صاحب نے سکھایا. یہ 6 نمبر وہ نہیں جو مولانا یوسف صاحب نے سکھایا. یہ 6 نمبر وہ نہیں جو مولانا انعام صاحب نے سکھایا. صوبوں کے ذمہ دار مولانا رحمت اللہ علی ڈائریکٹ سنائے اس کو اور مولانا کو بھی کھڑا کر کے پوچھے مولانا آپ 6 نمبر بیان کیجئے. کچھ باتیں سیکھنے کی ہوتی ہیں, کچھ باتیں سکھانے کی ہوتی ہیں. مولانا نے 6 نمبر کھڑے ہو کر بیان کیا, وہ 6 نمبر بیان کیا جو مولانا انعام الحسن صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے براہ راست سیکھا. اس وقت پورے ایل بورڈ تمام کون ایل بورڈس کیا ہے بھائی, غصہ کر لیو ان کو. میں مثال دے رہا ہوں بھائی, آپ کو نہیں بول رہا ہوں.